عثمان نے لوگوں کے لوگوں میں بلٹن کر سنا تو میں ہوں محمد عثمان، سب سے پہلے خاص خاص خبریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب پیج لیا نیوز کو سبسکرائب کریں، ہمارا فیس بک پیج لیا نیوز آفیشیل کو لائک کریں، ہمارے گروپ لیا نیوز آفیشیل کو جوائن کریں، ہماری ویب سائٹ www.layanews.com کو وزٹ کریں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب پیج لیا نیوز کو سبسکرائب کریں، ہمارا فیس بک پیج لیا نیوز آفیشیل کو لائک کریں، ہمارے گروپ لیا نیوز آفیشیل کو جوائن کریں، ہماری ویب سائٹ www.layanews.com کو وزٹ کریں۔ لائف سٹریم کیا جائے گا یوٹیوب چینل اور ہمارے فیس بک پیج پہ لائف سٹریمنگ کی جائے گی، زیادہ سے زیادہ شیئر